अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन, मैं हूं आपका मेज़बान इरम नवाज़ खान। नाजरीन और सामीन, आज का हमारा मौजू जिसके हवाले से आज हमने गुफ्तगू करनी है वो शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक का कसीदा दर तहनीत जश्न सैयद मिर्ज़ा मोहम्मद अबू ज़फ़र है। आइए हम इस कसीदे के हवाले से बात करते हैं। कसीदे की तशरीह करने से पहले मैं एक बात आपके जहन तक पहुँचाना चाहता हूँ कि ये जो कसीदा है शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक का, उन्होंने ये कसीदा मिर्ज़ा मोहम्मद अबू ज़फ़र की जब सेहत याबी हुई थी, जब वो तवील अलालत के बाद एक मर्ज़ में मुब्तला थे, जब उस मर्ज़ से उन्हें छुटकारा हासिल हुआ, उस मर्ज़ के बाद उन्होंने ये कसीदा उनकी शान में कहा था। तो शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक ने अब मिर्ज़ा मोहम्मद अबू ज़फ़र की शान में ये कसीदा लिखते हुए बड़े मुबालगा आराई और बड़ा चढ़ा के उन्होंने मिर्ज़ा मोहम्मद अबू ज़फ़र की सेहत याबी पे ये कसीदा पेश किया था। तो कसीदे का मतलब ही यही है कि किसी की शान में बड़ाई करना या किसी की शान में मुबालगा आराई से काम लेना। तो आइए हम शुरू करते हैं इस कसीदे के हवाले से। जैसे कि पहला शेर है कि वाह वाह क्या मोतदल है बाग आलम में हवा, मिसले नबज़ साहिब सेहत है हर मौजे सबा। तो इस मिसरे में शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक कहते हैं कि मरहबा कितनी खुशगवार आलम में हवा चल रही है कि जिसकी वजह से पूरा बाग जो है वो रश्क कर रहा है, कि जिस तरह इंसान की नब्ज़ चलती है, गोया हर हवा का झोंका जो है वो इस तरह से इंसान की सेहत में ताजगी बख्श रहा है। दूसरा मिसरा है कि बरती है क्या क्या मसीहाई का दम बादे बहार, बन गया गुलजारे आलम रश्क सद दार शिफा। इस शेर में कहते हैं कि अब जो दुनिया के अंदर जो हवा चल रही है, वो हवा जो है इंसान के अंदर एक जान पैदा कर रही है। इस शेर में तलमी का इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पे एक लफ्ज़ है मसीहाई। मसीहाई यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे वो मुर्दों को ज़िंदा करते थे। गोया इसी तरह से क्या है कि अब जो बाग आलम में दुनिया के अंदर जो हवा चल रही है वो हर मुर्दा जिस्म को वो जान बख्श रही है। और आलम पूरा यानी जो पूरा जहां है, ये जो बाग है, चमन है, इस चमन में क्या हो गया, ये पूरा का पूरा चमन जो है ये एक अस्पताल बन चुका है। यानी अब यहाँ से ये जो हवा चल रही है वो पूरे लोगों को, तमाम लोगों को वो एक सेहतयाबी बख्श रही है। आगे मिसरा है गुलों के हक में शबनम मरहम जख्म जिगर, शाख ब शिकस्ता को है बारां का कतरा मोमिया। इस शेर में कहते हैं कि अब जो बाग में जो फूल हैं, उन फूलों के हक में जो शबनम का कतरा पड़ता है वो ऐसे है कि जिस तरह से इंसान को कोई जख्म लगा होता है, उस जख्म पे इंसान दवाई लगाता है। गोया जब वो दवाई लगाता है तो उसका वो जख्म भर जाता है। इसी तरह से वो जो शबनम का कतरा है वो उस टूटी हुई शाख पे जब पड़ता है तो उस शाख को वो दोबारा से तरोताज़ा कर देता है। और वो मोमिया जो है उस शाख के टूटी हुई जगह पे वो इस तरह से मोमिया दवाई का काम करती है। आगे शेर है कि हो गया मौकूफ ये सौदा का बिल्कुल एहतराक, लालाए बेदाग स्या पने लगा नशो नमा। अब इस शेर में कहते हैं कि दुनिया के अंदर से जितनी भी बीमारियां थी, चाहे वो सौदा थी, सिफरा थी या दूसरी जितनी भी बीमारियां थी, वो तमाम की तमाम बीमारियां जो हैं वो अब ख़त्म हो रही हैं। जिस तरह लाले के फूल में काला स्याह धब्बा होता है, तो वो धब्बा भी जो है वो भी अब ख़त्म हो रहा है और उसकी जगह पे भी अब फूल जो है वो निखर कर सामने आ रहा है। आगे शेर है कि हो गया ज़ाइल मिजाजो दहर से यहाँ तक जुनू, बेद मजनू का भी सहरा में बाकी नहीं बाकी पता। इस शेर में कहते हैं कि दुनिया के अंदर जितनी भी बीमारियां थी जो इंसान की सेहत को ख़राब करती थी, वो तमाम की तमाम बीमारियां वो अब ख़त्म हो चुकी हैं। जिस तरह से लाला जो है मजनू अगर लैला को ढूंढने के लिए भी निकलता है तो उसको उसका पता जो है रेगिस्तान के इलाकों तक भी पता नहीं चलता। इस तरह से दुनिया के अंदर जो है तमाम बीमारियां जो हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं। आगे कहते हैं कि होता है लुत्फ़ हवा से इस कदर पैदा लहो, बर्ग में हर नहल की सुर्खी है जो बरगे ही ना। इस शेर में कहते हैं कि अब जो बाग चमन में जो हवा चल रही है वो उस हवा का लुत्फ़ इस कदर है कि वो हवा का एक झोंका आता है तो वो इंसान के अंदर तरोताज़गी और खून पैदा करता है। कि जिस तरह से एक जो हिना होती है, मेहंदी जो होती है, वो अपना रंग जो है वो हरी होती है और अपना रंग जो है वो लाल छोड़ती है। गोया इस तरह से अब जो दरख्तों के पत्ते हैं, उन दरख्तों के पत्तों में भी जो सुर्खी का रंग है वो नज़र आने लगा है।
आगे शेर है कि पाई ये इस्लाह सिफरा ने कि दुनिया में कहीं जर्द चश्म अब देखने को भी नहीं कोहरबा। इस शेर में सिफरा का मानी है कि जिस इंसान को कभी जेंडस होता है या पीलिया हम कहते हैं, तो उस हवाले से है कि अब सिफरा एक ऐसी बीमारी थी जिसने इंसानों को बीमारी में मुब्तला किया हुआ था और उसकी वजह से लोग अपने घरों में बिस्तर पे पड़े होते थे। लेकिन अब जब बादशाह अबू जफ़र की सेहतयाबी हो गई तो उनकी बीमारी ख़त्म होने के बाद अब दुनिया के अंदर जो है वो सिफरा की बीमारी कहीं पे भी नहीं, कहीं पे बची ही नहीं है। उनकी सेहतयाबी के बाद कहीं पे सिफरा की बीमारी बची ही नहीं है। और यहाँ तक कि किसी की जो पहले आंखें पीली हुआ करती थी, अब किसी शख्स की भी आंख जो है वो पीली नहीं नजर आती है। हर मिजाज बलगमी में होती है तवलीद खूं, चांदनी का फूल हो अगर अरगवानी है बजा। इस शेर में कहते हैं कि अगर किसी को बलगम की बीमारी थी तो अब बलगम जो है वो थूकता है, तो बलगम की जगह पहले उसे बीमारी थी बलगमी की, लेकिन अब बलगम की जगह पे उसके अंदर खून पैदा होता है। और जिस तरह से अगर चांदनी का फूल तो सब जानते हैं कि सफ़ेद होता है, तो अब उसके हवाले से भी कहते हैं कि उसका रंग भी जो है वो खून की तरह वो भी अब लाल हो चुका है। तो उस चांदनी के फूल को भी अगर अब हम लाल कहें तो कोई बुरी बात नहीं है, कोई गलत बात नहीं है। नाम को अशिया में न तलखी रही न समेत, बन गई तुर्किया के अफ्यून जहर मीठा हो गया। इस शेर में कहते हैं कि अब दुनिया के अंदर ऐसी भी कोई चीज़ नहीं रही है जिसकी वजह से इंसान को कोई तलखी हो या कोई बीमारी पैदा हो। अब क्या कि जो जहर से छुटकारा हासिल करने के लिए तुर्किया के अफ्यून का इस्तेमाल किया जाता था, वो भी अब वो जो था वो पहले कोड़ा होता था, उसकी जो तासीर थी वो कोड़ी थी, लेकिन अब जो है वो भी मीठा हो चुका है। इस सब की वजह यह है कि बादशाह अबू जफ़र जो हैं वो तवील अलालत के बाद सेहतयाब हो चुके हैं। क्या अजब जदावर की तासीर रखे अगर ज़ुकाम, क्या अजब अगर ये अब हंजल देवे शरबत का मज़ा। तो इस शेर में कहते हैं कि कोई भी मतलब अनोखी बात नहीं है या कोई अजब बात नहीं है कि जिसकी वजह से इंसान परेशान हो, कि अगर अब ज़ाकुम जो है वो इतना कोड़ा दरख्त है जिसका कोई एक पत्ता भी ज़ुबान पे नहीं रख सकता, अब उसका असर जो है वो भी जो है वो मीठा हो चुका है। अब अगर दूसरी तरफ हम देखें तो हंजल भी एक कोड़ा दरख्त है, वो भी अब क्या है कि उसका जो एक शरबत बनता है वो शरबत भी अब मीठा जो है वो लोगों को लगने लगा है। नेश की जानूश हो दुम्बाला जंबूर में, काम में अफवी के हो मेरा बजाय आबला। इस शेर में कहते हैं कि नेश यानी शहद की मक्खी, अगर शहद की मक्खी किसी को काट लेती है तो पहले क्या होता था कि उसे सोजिश होती थी, लेकिन अब ये मामला है कि बादशाह अबू जफ़र की सेहतयाबी होने के बाद अगर किसी को जंबूर काटती भी है तो उससे सोजिश नहीं होती है। और यहाँ तक कि अफी सांप अगर किसी को काट लेता है तो उसकी जगह पे अब क्या होता है कि मोरा की जो एक जड़ी थी उस जड़ी का इस्तेमाल करना भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अब हर एक चीज़ जो है अपने जाए मकाम पे आ चुकी है और उसे किसी दूसरी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सब बादशाह अबू जफ़र की सेहतयाबी की वजह से हो रहा है। राहत व आराम का इस दौर में है दूर दूर, चाहिए वाकिफ न हो दौरान सर से आसिया। इस शेर में कहते हैं कि आराम और चैन इस दौर में जो है वो दूर दूर तक नज़र आता है। हर एक शख्स जो है वो आराम की ज़िंदगी बसर करता है और उसे चैन में असर है। और दूसरी तरफ कहते हैं कि कहीं भी कोई जो है वो इंसान जो है परेशान हाल में नहीं है कि वो एक जगह से दूसरी जगह भागे और अपने चैन को हासिल करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाए। आगे शेर है, मोतियाबिंद आंख में अपने जो रखती है सिदफ, अब रखे है रोशनी मिसले दिल अहले सिफा। इस शेर में कहते हैं कि मोतियाबिंद, इंसान के आंख में एक मोतियाबिंद होता है जिसकी वजह से इंसान को कुछ दिखाई नहीं देता है, लेकिन अब वो जो मोतियाबिंद था उस मोतियाबिंद में भी अब रोशनी आ गई है। और उस रोशनी आने का वजह यह है कि बादशाह अबू जफ़र जो है वो तवील अलालत के बाद दोबारा सेहतयाब हो चुके हैं। और वो जो मोतियाबिंद है वो अपनी रोशनी इस कदर रखे हुए है जैसे किसी का दिल जो है वो साफ़ व पाक होता है,
وہ اپنے صاف و شفاف دل میں ہر ایک چیز کو رکھتا ہے، اس طرح سے موتیہ بن جو ہے وہ بھی اب ہر چیز کو دکھاتا ہے۔ آگے شعر ہے، آ گیا اصلاح پر ایسا زمانے کا مزاج، تا زبان حمام بھی آتا نہیں حرف دوا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ اب زمانے کا یہ حال ہو گیا ہے کہ ہر ایک چیز جو ہے وہ اپنے مزاج پہ آ پہنچی ہے، کسی کو بھی دوا کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی کسی کی زبان پر یہ لفظ آتا ہے کہ مجھے دوا چاہیے اور میں دوا کھاؤں گا۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ نسخے پر لکھنے نہیں پاتا ہو اشافی طبیب، کہتا ہے بیمار بس کر مجھ کو بالکل ہے شفا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ جو ڈاکٹر ہیں، وہ ڈاکٹر جو ہیں ان کے پاس اگر کوئی بیمار آدمی جاتا ہے تو وہ پہلے تو بیمار ہے ہی نہیں کوئی، اگر وہ کوئی ان کے پاس جاتا ہے تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس کے پاس اسے کوئی بیماری ہے ہی نہیں کہ میں اس کے لیے کوئی دوا لکھوں، تو مریض کہتا ہے کہ بس کر، اب مجھے دوا کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ فرق چاہا یہاں تک اعضائے بدن سے درد نے، درد کے جو حرف ہیں وہ آپ بھی ہیں سب جدا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ کسی کی زبان سے اب درد کا لفظ آتا ہی نہیں ہے، ہر ایک کی جسم سے اب درد وہ دور ہو چکے ہیں کہ جن کی وجہ سے وہ بیماری میں مبتلا تھے۔ اب کسی کی زبان پر یہ لفظ آتا ہی نہیں ہے کہ مجھے کسی اعضاء میں درد ہو رہا ہے، اب سب کی زبان سے یہ درد کا لفظ جو ہے وہ دور ہو چکا ہے۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ لاغروں کو ہو کمال تاب و طاقت پہ شتاب، لاغروں کو ہو کمال تاب و طاقت یہ شتاب، کیسے 2 ہفتے حلال ایک شب میں ہو بدر دجا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ جو لوگ لاغر تھے، جن کے اندر طاقت ختم ہو چکی تھی، ان سب کے اندر گویا ایک دوبارہ سے طاقتور ہو چکے ہیں، اور ان کے اندر وہی پہلے والی قوت اور توانائی آ چکی ہے کہ وہ جو چاند 14 دن کے بعد 14ویں کا چاند بنتا تھا، اور وہی چاند اب دوسرے دن جو ہے وہ بدر الدجا بن کے سامنے آتا ہے۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ صبح صادق کے ہے گو سر میں سفیدی آ گئی، لیکن اس پیری میں بھی صادق ہے ایسی اشتہا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ وہ جو صبح صادق، یہ جو صبح آئی ہے بادشاہ مظفر کی صحتیابی کے بعد، یہ جو صبح دوبارہ رونما ہوئی ہے، اس صبح سے کیا ہوا کہ وہ جو لوگ بزرگ تھے، ان بزرگوں کے بال جو تھے وہ سفید ہو چکے ہیں، وہ جو پیری کے اس عالم میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، ان کے بال جو ہیں وہ دوبارہ سے کالے ہو رہے ہیں، اور یہ صبح ایک انوکھی صبح بن کر طلوع ہوئی ہے کہ بادشاہ مظفر دوبارہ سے صحتیاب ہو چکے ہیں۔ آگے شعر ہے، بھوک کی شدت سے اس کو ایک نفس سے فرصت نہ ہو، قرض سے خورشید کے جب تک نہ کر لے ناشتہ۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ وہ جو لوگ جن کو کبھی بھوک ہی نہیں لگتی تھی، اب ان لوگوں کی ایسی حالت ہے کہ ان کو اتنی بھوک لگتی ہے کہ وہ کھانا کھاتے ہیں، اور صبح ابھی سورج طلوع ہوتا نہیں ہے یا سورج ابھی نکلتا نہیں ہے تو ان لوگوں کو بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے، اور جیسے ہی سورج نکلتا ہے تو وہ لوگ اپنا کھانا کھا لیتے ہیں اور اپنا ناشتہ کر لیتے ہیں۔ پھر آگے شعر میں کہتے ہیں کہ رات بھر ٹھونکا کیا انجم کے دانے چرخ پیر، پھر جو دیکھا صبح کو اصلاً شکم میں کچھ نہ تھا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ رات بھر آسمان پہ جتنے بھی تارے تھے، پورے کا پورا آسمان بھرا ہوا تھا، لیکن رات بھر وہ آسمان ان تاروں کو کھاتا رہا، اور جب صبح ہوئی تو کوئی بھی تارا آسمان پہ نظر نہیں آیا، اور صبح اس کا پیٹ پھر دوبارہ سے خالی نظر آیا۔ آگے شعر ہے کہ پہنچی یہ تفتیح کی نوبت کے نوبت خانے میں، لیتی ہے جی کھول کر کیا کیا ڈکاریں کرنا، کہ اب ایسی حالت ہو چکی ہے کہ ہر کوئی انسان جو ہے وہ صحتیاب ہو چکا ہے اور وہ خوب کھانا کھاتا ہے۔ اب کھانا کھانے کے بعد ان کی ایسی حالت ہو چکی ہے کہ وہ ڈکاریں جو ہیں وہ جی کھول کر لے رہے ہیں، جو پہلے ڈکار نہیں آتی تھی اب ان کو ڈکاریں بھی آ رہی ہیں۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ ایک کوس پھولا ہے خوشی سے نفع کا کیا دخل ہے، جو حباب اس کے نہیں مطلق شکم میں امتلا۔ اس شعر کو ہم پیچھے والے شعر کے ساتھ جوڑ کر پڑھیں گے تو سمجھ آ جائے گی کہ اب جو نوبت ایسی آ گئی ہے کہ انسان کیا کرتا ہے، جو بھی کھاتا ہے تو کھانے کے بعد وہ ڈکار لیتا ہے،
تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ اس کا پیٹ جو ہے وہ پھولا ہوا ہے، وہ کھاتا ہے اتنا ہے کہ اس کا پیٹ جو ہے پھول جاتا ہے، اور اس طرح سے پھولتا ہے کہ جس طرح سے پانی بہتا ہے تو پانی بہنے کے ساتھ کیا ہوتا ہے، آبلے نکلتے ہیں، یعنی بلبلے نکلتے ہیں۔ تو اس طرح سے انسان کا پیٹ جو ہے وہ بھی اس کے اندر بھی بلبلے آئے ہوئے ہیں، اور ان سے بلبلوں کی وجہ سے اس کا پیٹ بھرا ہوا ہے۔ تو اس طرح سے اس کا پیٹ جو ہے وہ بھرا ہوا ہے، لیکن وہ پھر بھی صحت یاب ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بادشاہ ابو ظفر کی صحت یابی کی وجہ سے تمام چیزیں جو ہیں وہ اپنی جگہ پہ آ چکی ہیں۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ ہضم کامل اس قدر مادے نے پہنچایا بہم، جیدل کاموس ہے جو حلق سے اترے غذا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ اب جو معدے کی حالت ہے، معدے نے رزق کو جو کچھ وہ کھاتا ہے اس طرح سے ہضم کرنا شروع کر دیا ہے کہ جو کچھ اتنی مشکل غذا جو پہلے انسان کھا نہیں سکتا تھا، اب وہ مشکل غذا جو تھی، جو وہ کھانے کے قابل نہیں تھی، اب وہ بھی اگر وہ انسان کھا لے گا تو وہ آسانی سے اس کے گلے سے اتر کر وہ ہضم ہو جائے گی۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ ہے مزاج اہل عالم میں یہ قریب اعتدال، ساتویں اقلیب میں ہیں گویا اب بہت استوا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ پورے کے پورے دنیا میں، پورے جہاں میں کیا ہے کہ ہر کوئی جہاں بھی کوئی رہتا ہے اس کی جو صحت ہے وہ ٹھیک ہو چکی ہے، جیسے کہ ساتوں کے ساتوں جو بر اعظم ہیں گویا کہ ایک ہی صف میں لگے ہوں۔ ایشیا، یورپ، افریقہ، جتنے بھی یہ 7 بر اعظم ہیں، یہ تمام کے تمام ایک ہی صف میں لگے ہوں۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ رکھے گا تعویذ اور گنڈا کوئی کیوں اپنے پاس، باغ عالم میں یہی عالم جو صحت کا رہا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ اب کسی کو دنیا کے اندر کوئی تعویذ یا گنڈا رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب ضرورت اس لیے نہیں ہے کیونکہ بادشاہ ابو ظفر جو ہیں وہ صحت یاب ہوئے ہیں، اور ان کی صحت یابی کی وجہ سے بیماریاں دنیا سے ختم ہو چکی ہیں، اور اب جس کے پاس کوئی تعویذ اور گنڈا تھا اس نے وہ تعویذ اور گنڈا جو ہے وہ نکال کر پھینک دیا ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ دے گا طاؤس اپنے بالوں پر سے سارے نقش دو، پھینک دے گی توڑ کر گنڈا گلے سے فاختہ۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ وہ جو طاؤس یعنی مور ہے، مور کے پر کے اوپر جو نشان ہیں، اب وہ بھی کیا کرے گا کہ وہ بھی اپنے پروں کو دہو کے وہ بھی ختم کر دے گا۔ اور دوسری طرف اب وہ جو فاختہ ہے، فاختہ کے گلے میں ایک چین سی ہوتی ہے، وہ کالے کالے دبے سے بنے ہوئے ہوتے ہیں اور ایک چین کی طرح لگتی ہے، اب وہ بھی کیا کرے گی، وہ بھی انہیں اتار کر پھینک دے گی۔ اس قدر جاتی رہی عالم سے بیماری کے آج، نام گلشن میں نہیں ہے نرگس بیمار کا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ بادشاہ ابو ظفر کی صحت یابی کے بعد اب دنیا کے اندر کوئی بیماری نہیں رہی ہے، اب ہر طرف جو ہے وہ خوشحالی آئی ہے، سارے طرف لوگ جو ہیں وہ تندرست ہیں، اپنی صحت یابی میں ہیں، اور یہاں تک کہ پورے کا پورا جو گلشن ہے، باغ ہے، اس میں بھی کوئی پھول تک بیمار نہیں ہے۔ وہ جو نرگس کا پھول ہمیشہ جو ہے وہ بیمار ہوتا ہے، وہ پھول جو ہے وہ بھی اب صحت یاب ہو چکا ہے، اسے بھی کوئی بیماری نہیں ہے۔ آگے شعر ہے کہ واقعہ کس طرح سے صحت نہ ایک عالم کو ہو، جبکہ ہو اس کو نوید غسل صحت جان فضا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ اب دنیا کے اندر کیوں نہ ہر کوئی جو ہے وہ صحت یاب ہو جائے، اب ہر ایک کو کیوں نہ صحت ملے، جبکہ بادشاہ ابو ظفر طویل علالت کے بعد جو ہے دوبارہ صحت یاب ہو کر اب انہوں نے غسل کر کے وہ سب کے سامنے آ بھی چکے ہیں، تو ان کی صحت یابی کی وجہ سے ہر کوئی جو ہے وہ تندرست ہو چکا ہے۔ وہ ولی عہد زماں مرزا محمد ابو ظفر، اس کی قوت اگر ضعیفوں کو بنا دے اقویا۔ اس شعر میں کہتے ہیں مرزا ابو ظفر سے مخاطب ہو کر کہ مرزا محمد ابو ظفر جو ہے ولی عہد ہیں، اس زمانے کے وہ ولی عہد ہیں، اور ان کی جو قوت ہے، اب کیا ہوا کہ وہ بیمار تھے، ان کی بیماری سے شفا ہونے کے بعد وہ جو لوگ دوسرے بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں، اب ان کو بھی صحت یابی جو ہے وہ بھی نصیب ہو رہی ہے، اور وہ لوگ جو ہیں دوبارہ طاقتور ہو رہے ہیں۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ تقوید کا یہ اثر ہو عام، جو ہیں برگ زرد ہوں مکوہ دل و جام مثل اورا کے طلا۔ اب اس شعر میں کہتے ہیں کہ وہ جو درختوں کے پتے تھے، وہ جو درختوں کے پتے اب پیلے ہو چکے تھے، پیلے پڑ چکے تھے، اور پیلے پڑنے کے بعد وہ زمین پر گرتے اور پاؤں تلے روندے جاتے، لیکن اب ان کی حالت بھی ایسی ہے کہ وہ اب پیلے پتے جب زمین پر گرتے ہیں تو وہ سونے کی طرح ہو جاتے ہیں،
یعنی سونا لگتے ہیں اور ایک سونے کی طرح وہ بھی ایک قیمت دار چیز بن گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بادشاہ ابوظفر جو ہیں وہ طویل علالت کے بعد دوبارہ صحتیاب ہو چکے ہیں۔ آگے شعر میں کہتے ہیں کہ شادی صحت سے اس موج کی آج ہو کر شاد شاد، تہنیت خوانی میں ہے سرگرم سب مداحت سرا، کہ دنیا کے اندر تمام لوگ جو ہیں بادشاہ ابوظفر کی صحتیابی کی وجہ سے خوش ہو کر ان کے آگے آتے ہیں اور انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ بادشاہ سلامت آپ کی صحتیابی دوبارہ سے ہو چکی ہے، اور آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آگے شعر کہتے ہیں کہ میں بھی اس رشک چمن محفل میں وہ مطلع پڑھوں، بلبل تصویر سن کر بول اٹھے مرحبا۔ اس شعر میں کہتے ہیں کہ اب جہاں باقی لوگ جو ہیں بادشاہ سلامت کی مدح سراخت کر رہے ہیں اور ان کی تعریف کر رہے ہیں کہ بادشاہ سلامت آپ کو دوبارہ سے صحتیابی مل گئی ہے، اب آپ کی صحت دوبارہ سے اپنے پہلے طور پر آ چکی ہے، تو اب میں بھی چاہتا ہوں کہ میں بھی آپ کی مدح سراخت کروں، آپ کو میں بھی مبارکباد پیش کروں، اور جب میں اپنا یہ مطلع پڑھوں تو آپ کے پیچھے جو تصویر لگی ہوئی ہے دیوار کے اوپر، اس تصویر سے وہ جو ہے بلبل وہ بھی اٹھ کے بولنے لگے کہ واہ واہ، شیخ محمد ابراہیم ذوق نے کتنا خوبصورت مطلع پڑھا ہے۔ یہ تھا اس قصیدے کا پہلا مطلع۔ اب آگے دوسرا مطلع ہم دیکھتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔